کہ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد اب پاکستان پہنچ گئے ہیں اور زلمے خلیلزاد کے حوالے سے آپ بتائیں کہ پاکستانی حکام سے ملاقاتیں ہوں گی، دفتر خارجہ میں ملاقاتیں اب شیڈول ہیں۔ گزشتہ روز زلمے خلیلزاد نے پاکستان آنا تھا لیکن ان کا شیڈول کچھ تاخیر کا شکار ہوا اور آج وہ پاکستان پہنچے ہیں۔ ترجمان امریکی سفارت خانے کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے، زلمے خلیلزاد پاکستانی حکام سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ جی این این انس ملک سے۔ انس بتائے گا آج کے دن میں کون کون سی ملاقاتیں ہوں گی زلمے خلیلزاد کی اور کس سے ملاقاتیں ہوں گی؟ انس آپ تک آواز پہنچ رہی ہے؟ آپ کو بتائیں کہ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ زلمے خلیلزاد پاکستانی حکام سے ملاقاتیں کریں گے، پاک افغان تعلقات کے حوالے سے خصوصی مذاکرات ہوں گے اور خاص طور پر طالبان کے حوالے سے جو معاملات طے پانے ہیں اس حوالے سے بھی پاکستان سے بات چیت کی جائے گی۔ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد اس وقت پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ گزشتہ روز اس سے پہلے انہوں نے پاکستان آنا تھا لیکن ان کا یہ دورہ کچھ تاخیر کا شکار ہوا اور آج اب سے کچھ دیر پہلے وہ پاکستان پہنچ چکے ہیں۔